अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम शफकात महमूद है और मैं आपसे मुखातब हूँ ईजी एक्सपर्ट सिस्को नेटवर्किंग एकेडमी की तरफ से। ईजी एक्सपर्ट सिस्को नेटवर्किंग एकेडमी बनाने से पहले मैं चाहता हूँ कि मैं अपना इंट्रोडक्शन दूँ, फिर मैं अपनी एकेडमी का इंट्रोडक्शन दूँगा और फिर हम अपनी सर्विसेज के बारे में आपको बताऊँगा। मैंने अपनी जर्नी एक छोटे से कंप्यूटर कोर्स से स्टार्ट की थी अबाउट 20+ ईयर्स अगो, और उसके बाद ये सफ़र चलता है। कॉम्प्टिया की सर्टिफिकेशन, फिर सिस्को की सर्टिफिकेशन, फिर माइक्रोसॉफ्ट की सर्टिफिकेशन, लिनक्स पे काम किया, वायरलेस पे काम किया, अमेज़ॉन पे काम किया और माइक्रोसॉफ्ट क्लाउड पे काम किया, साइबर सिक्योरिटी पे काम किया। अल्हम्दुलिल्लाह ये सब चीज़ें आपके साथ शेयर करने का मकसद ये है कि इन 20 ईयर्स के अंदर मैंने मल्टीपल डोमेन्स के ऊपर अपना हैंड्स ऑन भी किया और अल्हम्दुलिल्लाह प्रैक्टिकली भी प्रोजेक्ट्स को डिलीवर किया और उसके साथ साथ ट्रेनिंग्स को भी डिलीवर किया। ईजी एक्सपर्ट सिस्को नेटवर्किंग एकेडमी 2017 में मैं इसको स्टार्ट करता हूँ। इसको स्टार्ट करने का मकसद बेसिकली ये था कि वो सब चीज़ें जो मैंने बड़े टाइम लेके मैंने सीखी, बहुत मुश्किल से मैंने सीखी, मैं चाहता था कि वो सब चीज़ें मैं आसानी से आगे कैसे डिलीवर करूँ। मैंने इसका एक स्लोगन सब आसान है और इसके अलावा इन्नमाल उसरि युसरा वहाँ से भी निकाला कि हर मुश्किल के साथ आसानी है, टू मोटिवेट समथिंग। जहाँ तक बात है इंकरेज करने की, तो मेरी अपनी जो कोट है वो है लाइफ विदाउट एफ इज़ अ लाई, कि अगर आपकी लाइफ के अंदर हर्डल्स नहीं है तो समझ लें ये झूठ है। और उसके साथ साथ ईजी एक्सपर्ट जो लिखने में EZXPRT आता है, इसका नाम रखने का जो मकसद था वो ये था दैट वुड बी वेरी इजी फॉर यू टू बिकम एक्सपर्ट, कि एक्सपर्ट बनना कोई मुश्किल काम नहीं है। मेरी सिस्को नेटवर्किंग एकेडमी ईजी एक्सपर्ट जो है 2017 में हमने इसका स्टार्ट पिंडी इस्लामाबाद से किया, एक छोटे से कैंपस से। अल्लाह ताला ने इज़्ज़त दी, हमने इसको बढ़ाया। लेकिन अमेरिका और दूसरे मुल्कों में जब विज़िट करने के बाद मुझे रियलाइज़ हुआ कि ये जो IT की फील्ड है अनकरीब इसका जो बूम होगा वो वर्ल्ड वाइड बहुत ज़्यादा होगा, क्योंकि मैंने अब्रॉड में देखा कि जॉब्स बहुत हैं लेकिन प्रोफेशनल्स नहीं हैं। लिहाजा फिर इमीडिएटली तौर पे मैंने इन कैंपस ट्रेनिंग को मूव किया और मैं ऑनलाइन ट्रेनिंग्स की तरफ चला गया। बहुत सारे सवाल थे जब मैंने इसको स्टार्ट किया, तो बहुत सारे लोग इसमें सवाल करते थे कि इसमें कौन पढ़ेगा, कैसे पढ़ेगा, बहुत मुश्किल है। मतलब ट्रेनिंग तो वही होती है जिसके लिए घंटों सफ़र किया जाए, जिसके लिए पसीना बहाया जाए, जिसके लिए अपना घर छोड़ के दूसरी जगह पे हॉस्टल में रहा जाए। क्योंकि मैं अक्सर फील करता था, ये बहुत बड़ा एक प्रॉब्लम था कि बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो पढ़ना तो चाहते हैं लेकिन इस्लामाबाद में या लाहौर में या किसी भी दूसरे ऐसे शहर में जाके रहना, हॉस्टल का ख़र्चा अफोर्ड करना, घर वालों से दूर रहना और पूरे 1 घंटे की क्लास लेना और उसके बाद 23 आवर्स ज़ाया कर देना, तो किस तरह से पैसे सेव किए जा सकें, किस तरह से टाइम सेव किया जा सके। तो इसके लिए बेहतरीन तरीका यह था कि ऑनलाइन ट्रेनिंग वाज नॉट अ पीस ऑफ केक। मैंने जब ऑनलाइन ट्रेनिंग को स्टार्ट किया तो उसके लिए मैंने बहुत ज़्यादा जतन उसमें, क्योंकि ऑनलाइन ट्रेनिंग करवाने का एक्सपीरियंस नहीं था, मेरे पास स्टफ़ नहीं था, मेरे पास पढ़ाने के लिए तरीका नहीं था। बहुत सारी चीज़ें करते प्रैक्टिस करने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने हमें अब तौफीक दी है कि हम गुज़िश्ता 2 साल से एक पूरा कम्प्रीहेंसिव वर्चुअल क्लासरूम सिस्टम जो है वो यूज़ करते हैं, जिसके ज़रिए से हम स्टूडेंट को ना सिर्फ ट्रेनिंग प्रोवाइड करते हैं बल्कि स्टूडेंट के साथ एवेल्यूएशन होती है, उसके साथ असाइनमेंट्स होती हैं, उसके बाद उसके साथ कैरियर काउंसलिंग होती है, उसके बाद उसकी जो है वो क्वेश्चन एंड आंसरिंग सेशंस होते हैं, और सबसे बड़ी बात रिकॉर्डेड ट्रेनिंग्स उसको एक वेब पोर्टल की सूरत में मिल जाती हैं कि बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो जॉब कर रहे हैं, जॉब के साथ पढ़ना चाहते हैं, लेक्चर मिस हो गया है, क्या करेंगे, रिकॉर्डिंग मौजूद है, रिकॉर्डिंग देखें, उसकी प्रैक्टिस करें और वहीं पे अपना क्वेश्चन पोस्ट कर दें और मेरी टीम मैं आपके उस क्वेश्चन को फ़ौरन एड्रेस करते हैं। IT की जॉब का मतलब 24/7 की अवेलेबिलिटी है। इस चीज़ को सोचते हुए जब हमने सेल्फ बेस्ड ट्रेनिंग को लॉन्च किया तो अल्लाह ताला ने हमें मोर देन 30 कंट्रीज़ के अंदर, अल्हम्दुलिल्लाह उसमें पाकिस्तान है, बांग्लादेश है, अफ़गानिस्तान है, इंडिया है, नेपाल है, श्रीलंका है, UAE है, अमेरिका है, कनाडा है और इसके अलावा स्वीडन है, नॉर्वे है। अल्हम्दुलिल्लाह दैट्स द ब्लेसिंग। नेक्स्ट अब क्या था? नेक्स्ट ये था कि फिर टाइम इश्यूज़। बहुत सारे कंट्रीज़ तो ऐसे हैं जिनका टाइम बैरियर जो है वो हमारे साथ मैच हो जाता है। मतलब UK का टाइम डिफरेंस 4 to 5 आवर्स का है, UK का हमारे साथ टाइम डिफरेंस जो 9 to 10 आवर्स का है, UAE का 2 आवर्स का है, इंडिया का 1 आवर का, अफ़गानिस्तान का इसी तरह से 1 आवर का, ठीक है वो हो जाता है। लेकिन फिर जॉब आवर्स, लिहाजा इस चीज़ को महसूस करते हुए अल्हम्दुलिल्लाह मैं सेल्फ पेस्ड ट्रेनिंग की तरफ गया। मैं ये चाहता हूँ कि सेल्फ पेस्ड ट्रेनिंग ऐसी होनी चाहिए कि एक बच्चा शौक से उसको ऐसे देखे कि जैसे वो एक इंटरटेनिंग मूवी देख रहा है और उसको इंजॉय करे, उसका शौक हो दोबारा पढ़ना। क्योंकि सेल्फ पेस्ड ट्रेनिंग मैंने खुद से देखा है कि बोरिंग हो जाती है।
میں نے کوشش کی کہ سیلف پیس ٹریننگ کو اتنا کمپریہنسو بنا دیا جائے کہ کوئی بچہ جو میری لائیو کلاس نہیں لے سکتا, جو میری کسٹمائز ٹریننگ نہیں لے سکتا, وہ سیلف پیس ٹریننگ کو لے اور ایسے فیل کرے جیسے آئی ایم ٹاکنگ ان فرنٹ آف دا پرسن. تیسری چیز جو بڑی امپورٹنٹ تھی کہ ایک ایسی ٹریننگ ریکوائرمنٹ آ گئی ہے کہ جو سیلف پیس میں بھی پوری نہیں ہوتی اور اس کے علاوہ کلاس میں بھی اس کی ریکوائرمنٹ پوری نہیں ہوتی. دیٹ از کالڈ کسٹمائز ٹریننگ, دیٹ از کالڈ اسپیشل ٹریننگ, دیٹ از کالڈ مینٹور ٹریننگ. تو اس کے لیے بھی میں فیسلٹیز پرووائڈ کرتا ہوں. اس کے لیے بھی طریقہ کار بہت سمپل ہے. آپ ہمیں کانٹیکٹ کریں, آپ مجھ سے اپنی اپائنٹمنٹ بک کریں, مجھ سے گپ شپ کریں, میں آپ کی ایک ایویلویشن کروں گا. اس کے اکارڈنگلی آپ کو ایک روڈ میپ ڈیزائن کیا جاتا ہے اور اس کے بعد آپ میرے ساتھ ٹریننگ سٹارٹ کرنے سے پہلے ایویلویشن سیشن ہوں گے. ایک نہیں 2 سیشن ہوں گے تاکہ میں چیک کر سکوں آپ کو کیسے پڑھایا جائے گا. یاد رکھیں یہ جو مینٹور ٹریننگ ہے, یہ 1 to 1 یا کسٹمائز ٹریننگ ہے, یہ ہر اسٹوڈنٹ کے اکارڈنگلی ہوتی ہے. اس کا ایکسپیرینس ایسے ہے کہ جیسے میں کوئی بھی ٹاپک کسی بھی اسٹوڈنٹ کو دیتا ہوں, اچھا یہ ٹاپک آپ دیکھ لیں, جب وہی ٹاپک میں اس اسٹوڈنٹ کو پڑھاتا ہوں دوبارہ سے اینڈ ہی اور شی سیڈ کہ سر اٹس ٹوٹلی ڈفرنٹ ون. وائی؟ بیکاز وہ جو ٹاپک میں آپ کو ڈیلیور کر رہا ہوں اکارڈنگ ٹو یور مینٹل لیول, میں اس لیول پہ آ کے اس کو ڈیلیور کرنے کی کوشش کرتا ہوں. دیٹس وائی آئی ایم ویری مچ کانفیڈنٹ کہ جن بھی اسٹوڈنٹس کو میں نے سیلف پیس ٹریننگ مینٹور ٹریننگ دی ہے, دے آر ڈوئنگ ویری گڈ جاب اینڈ دے آر اچیونگ دیئر گولز الحمدللہ. سوال جو کامن مجھے ملتے ہیں اب اس کی طرف میں ایڈریس کرنا چاہتا ہوں کہ آپ جب ایڈریس کرتے ہیں کہ CCNA کیا ہے, MCC کیا ہے, کلاؤڈ کمپیوٹنگ کیا ہے, ورچوئلائزیشن کیا ہے, سائبر سیکیورٹی کیا ہے. پہلے تو یہ بات. دوسری بات, کیا میں کر سکتا ہوں. تیسری بات, میری تعلیم کم ہے تو مجھے فائدہ ہوگا نہیں. چوتھی بات, مجھے جاب کہاں سے ملے گی, جاب ملے گی یا نہیں ملے گی. اس طرح کے کامن کویسچنز ہیں. اس کو ایڈریس کرنے کے لیے میں آپ کو کچھ بیسک آئیڈیا دیتا ہوں. نمبر 1, آپ نے میری کسی بھی کورس کے لیے انٹرسٹ شو کیا ہے, سیلف پیسڈ ہو یا لائیو ہو یا مینٹور ہو, میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا تھوڑا سا ٹائم نکالیں اور اس کو گوگل پہ ضرور سرچ کریں. ایگزامپل لے لیتے ہیں, آپ CCNA پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ لکھیں وٹ از CCNA, ٹھیک ہے. اس کے بعد وٹ وی نیڈ CCNA, وٹ از انکلوڈیڈ ان CCNA, ہو شوڈ ڈو CCNA, وٹ آفٹر CCNA. پھر آپ گوگل پہ سرچ کریں جابس آف CCNA ان UAE, جابز آف CCNA ان UK, جابز آف CCNA ان پاکستان. اسی طرح سے اگر آپ مائکروسافٹ کے بارے میں پڑھنا چاہ رہے ہیں, جابز آف MCSE, جابز آف کلاؤڈ کمپیوٹنگ, جابز آف سائبر سیکیورٹی. تو کچھ کامن کویسچنز ہیں. وٹ از CCNA, وائی ڈو CCNA, وٹ انکلوڈ ان CCNA, وٹ آفٹر CCNA اینڈ وٹ از دا جاب آف CCNA. اگر یہ 4 سے 5 سوال دوبارہ سے پاز کر کے ویڈیو دیکھ لیں, آپ اگر سرچ کر لیں گے تو میرا بھائی دس از یور جرنی. اگر آپ سوال پیدا کر کے آئیں گے پوچھنے کے لیے, یقین کریں آپ کو مزہ آئے گا اس کا آنسر لے کے. آپ کو میری اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں یا اس کے ساتھ آپ کو ای میل کی صورت میں, واٹس ایپ کی صورت میں آپ کو کچھ لنکس دیے جائیں گے. وہ لنکس کیا ہوں گے؟ وہ لنکس بیسیکلی کسی بھی ایک اورینٹیشن لیکچر کا مطلب میری کلاس کا کوئی بھی ایک لیکچر رینڈملی اٹھایا گیا ہوگا اور وہ لیکچر آپ کو فارورڈ کیا گیا ہوگا. وہ کوئی پلانڈ ریکارڈنگ نہیں ہے, وہ کنٹینیو لائیو لیکچر جو ہے جو اسٹوڈنٹس پڑھ رہے ہیں اسی میں سے ایک لیکچر آپ کو دیا جائے گا جسٹ فار اورینٹیشن. آپ چیک کرو ہم کیسا پڑھاتے ہیں, پڑھانے کا طریقہ کار کیا ہے. آپ اسیوم کرو یو آر سیٹنگ ان دا کلاس اور آپ کو وہ باتیں سمجھ آ رہی ہیں, آپ کو پتہ چل رہا ہے, ڈیلیور کرنے کا میتھڈ آسان ہے. کوشش کروں گا کہ وہ سیشن ایسا ہو جیسے جو آپ کی ڈے ٹو ڈے لائف کے اندر آپ کو ہیلپ کرے. تو بس یہی سب چیزیں, اگر آپ کو یہ تمام چیزیں جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں سمجھ آ گئی ہیں تو اٹس ریئلی گڈ. تو اللہ خیر رکھے. تو فری اگر آپ پڑھنا چاہتے ہیں تو جناب بالکل پڑھیں. آپ کو ویب سائٹ کا لنک دیا جائے گا, اس پہ ہمارے کچھ ٹریننگز بالکل فری ہیں. بالکل فری کا مطلب بالکل فری, ٹھیک ہے نا, سرے سے فری ہیں. یوٹیوب پہ بالکل فری ہیں. کلیئر ہے. اور آخر میں یہ ساری باتیں کرنے کے بعد ایزی ایکسپرٹ کسی بھی دوسرے ادارے سے کیوں ڈیفرنٹ ہے؟ اس لیے کہ میں نے محسوس کیا جب میں جاب کے لیے سرچ کرتا تھا مجھے کیا پرابلمز تھیں. لہٰذا میں نے کوشش کی کہ ایزی ایکسپرٹ صرف ٹریننگ پرووائڈ نہ کرے,
بلکہ کیریئر کاؤنسلنگ، موٹیویشن، سی وی آپ کی موڈیفیکیشن، سی وی کو الائن کرنا، کانفیڈنس بلڈ کرنا، پرسنالٹی بلڈنگ کرنا، آپ کو مارکیٹ کی اویئرنیس دینا، اور جہاں تک پاسبل ہو وہ لوگ جو بیرون ملک میں بھی جاتے ہیں ان کو وہاں پہ جاب کے لیے اسسٹنس دینا، ریفرنس دینا، یہ میری کوشش ہے، اور بس میں دعا کرتا ہوں اللہ مجھے اس میں ثابت قدم رکھے۔ تو یہ سب چیزیں آپ کے ساتھ شیئر اس لیے کی کہ شاید فون پہ آپ یہ سب باتیں نہ پوچھ سکیں، ویڈیو میں تو اگر آپ کو کوئی بات سمجھ میں نہیں آئی تو آپ اس کو پاس کر سکتے ہیں، ریورس کر کے دیکھ سکتے ہیں، پھر آپ ہمیں کانٹیکٹ کریں، اور انشاءاللہ تعالی میں اور میری ٹیم آپ کو بیسٹ سپورٹ کرنے کے لیے اویلیبل ہیں۔ تو دعا میں یاد رکھیے گا، میری یہ بیسٹ کوشش جو بھی تھی، جرنی تھی، آپ کے سامنے میں نے شیئر کر دیا۔ اگر آپ ہمارے ساتھ انٹرسٹڈ ہیں، نہیں انٹرسٹڈ ہیں، تو بھی میں آپ سے یہی کہوں گا، اس ویڈیو میسج کے ساتھ جو بھی لنک آپ کو فارورڈ کیا جائے، جو بھی انسٹرکشن آپ کو فالو کی جائے، آپ اس کو ضرور دیکھیں، اس کو ضرور فالو کریں۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ ہمیں چوز کریں، لیکن یہ ضرور ہے کہ آپ جو کیریئر سٹارٹ کر رہے ہیں اس کو سٹارٹ کرنے سے پہلے آپ کچھ بیسک چیزوں کا آئیڈیا ضرور لے لیں، جہاں سے بھی پڑھیں، اللہ اس میں برکتیں دے۔ دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔